अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक मरतबा फिर ख़बरें चली हैं कि आसिफ अली ज़रदारी और मियाँ नवाज़ शरीफ के दरमियान कोई रब्ता हुआ है और फिर आसिफ अली ज़रदारी ने मियाँ नवाज़ शरीफ को कायल कर लिया है तहरीक अदम एतमाद के लिए कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। कहानी क्या है असल में, वो मैं आपको आज इस वीडियो में शेयर करूँगा कि वाकई ऐसा है या कुछ और कहानी है। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पहली बात तो ये कि PDM का जो गुज़श्ता जो आखिरी जो सरबराही इजलास था उसमें उसूली तौर पर तो तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन क्लोज़ कर दिया था PDM ने। लेकिन आसिफ अली ज़रदारी अब भी शायद चाहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। वो इसमें क्यों चाहते हैं ये आसिफ अली ज़रदारी अभी तक मुतमईन नहीं कर सके, क्योंकि गुज़श्ता इजलास में जब उनसे पूछा गया था कि मुतमईन करें हमें, आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी PDM के सरबराही इजलास में सरबराहान को मुतमईन नहीं कर सके थे। कोई लॉजिक उनके पास नहीं था, कोई होमवर्क नहीं था। तो उसके बाद इन्होंने उसूली तौर पर तो ये क्लोज़ कर दिया है। मेरी बात हुई है मुख्तलिफ़ रहनुमाओं से भी और उनके करीबी ज़राए जो हैं उनसे, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि हम तो क्लोज़ कर चुके हैं। लेकिन एक कहानी मुझे ये भी सुनने को मिली है जो मेरे ज़राए बता रहे हैं कि जो यूसुफ रज़ा गिलानी को मरकज़ में इस्लामाबाद से जो सेनेटर के तौर पर उम्मीदवार के तौर पर सेनेट के उम्मीदवार के तौर पर नामज़द किया गया है PDM के मुश्तरका उम्मीदवार के तौर पर, तो ये आसिफ अली ज़रदारी ने एक नई चाल चल रही हैं तहरीक अदम एतमाद के लिए कि अगर या यूसुफ रज़ा गिलानी कामयाब हो जाते हैं मरकज़ से, क्योंकि मरकज़ में जो सेनेटर बनने हैं वफाक से इस्लामाबाद से, उनको कौमी असम्बली के मेंबरान वोट देते हैं जो इस्लामाबाद जो पूरे मुल्क के कौमी असम्बली के मेंबरान हैं। अब कौमी असम्बली गिलानी कैसे कामयाब हो सकते हैं, उसके लिए लॉजिक ये दिया जा रहा है कि भाई क्योंकि PTI के जो कैंडिडेट हैं डॉक्टर हफीज़ शेख और फरजाना मैडम जो हैं वो कमज़ोर कैंडिडेट समझे जा रहे हैं। हफीज़ शेख इस सेंस में कि वो गैर मुंतखब शख्स हैं और उनसे PTI के मेंबरान बहुत सारे राज़ी नहीं रहे ये 2 सालों में जो उनका, क्योंकि रवैया उनका मेंबरान के साथ ऐसा था कि मेंबरान ये समझ रहे हैं, बहुत सारे PTI के नाराज़ हैं हफीज़ शेख से कि भाई एक गैर मुंतखब आदमी हमें हाथ मिलाता नहीं है, हाथ नहीं हैंड शेक नहीं करता, टाइम नहीं देता, मुलाकात नहीं करता, तो हम उसको कैसे वोट देंगे। ये एक परसेप्शन बनी हुई है PDM के अंदर कि PTI के वैसे ही मेंबरान 20-22 मेंबरान ऐसे हैं जो PTI से, वज़ीर आज़म से या हुकूमती कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है या नाराज़ हैं, वो खुश नहीं है, तो वो शायद वोट इनको न देते PTI को या नहीं देना चाह रहे। तो एक तो वो भी एडवांटेज है PDM को या आसिफ अली ज़रदारी को या यूसुफ रज़ा गिलानी को। दूसरा फिर ये कमज़ोर कैंडिडेट का एडवांटेज है कि ये कमज़ोर कैंडिडेट है। तीसरा PDM का मुश्तरका उम्मीदवार है यूसुफ रज़ा गिलानी, ये भी एडवांटेज है PDM को और यूसुफ रज़ा गिलानी को जीतने के इम्कानात बढ़ाता है कि मुश्तरका नून लीग के बहुत सारे मेंबरान हैं। अब PTI जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो चंद वोटों पर, चंद मेंबरान पर मरकज़ में हुकूमत उनकी बैसाखियों पर खड़ी है। तो पीपल्स पार्टी का ये मानना है कि यूसुफ रज़ा गिलानी क्योंकि साउथ पंजाब के हैं और जनूबी पंजाब के हैं, तो जनूबी पंजाब के जो मेंबरान हैं, जो अरकान हैं, वो भी गिलानी के, शायद गिलानी उनको कायल कर लेंगे या उनसे वोट लेने में कामयाब हो सकते हैं। वो ख़ुद जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, साउथ पंजाब से। तो अब एक एडवांटेज चौथा ये भी है गिलानी को। पांचवा ये भी समझा जा रहा है कि भाई
جو گیلانی فیملی کے تعلقات جو ہیں، ریلیشن جو ہے، رشتہ داری جو ہے پیر پاگاڑا فیملی کے ساتھ ہے، اور پیر پاگاڑا فیملی جو ہے وہ ظاہر ہے جی ڈی اے میں ہے، جو گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جو سندھ والا بنایا گیا تھا، تو جی ڈی اے کے بھی ووٹ گیلانی لے سکتے ہیں پیر پاگاڑوں کے ساتھ رشتہ داری کے ذریعے، یعنی اس کا ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں۔ پھر جو بی اے پی ہے جو حکومتی اتحادیہ، اب جی ڈی اے ظاہر ہے حکومت کی اتحادیہ مرکز میں عمران خان کی، بی اے پی بھی جو بلوچستان عوامی پارٹی بنائی گئی تھی وہ بھی عمران خان کے ساتھ مرکز میں بیٹھی ہے، لیکن پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بھی کہا جا رہا ہے کہ رابطے میں ہے، جو بی اے پی کے کچھ ممبران ہیں ان کے ساتھ بھی رابطہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ پیپلز پارٹی کی کیلکولیشن یہ ہے آصف علی زرداری کی کہ بھائی جی ڈی اے کے ووٹ مل گئے، پی ٹی آئی سے ٹوٹ گئے، اور بی اے پی کے بھی ووٹ ٹوٹ گئے، اور کچھ جو ممبران جو ناراض ہیں 15-20 ان میں سے 5-7 10 یا 15 ووٹ بھی مل جاتے ہیں تو گیلانی آسانی سے سینیٹر بن سکتے ہیں۔ یہ کیلکولیشن ہے پیپلز پارٹی کی، یا گیلانی کے جنہوں نے جو حامی ہیں یا ان کو جنہوں نے نامزد کیا، یا آصف علی زرداری کی بھی کہہ سکتے ہیں، جو کیلکولیشن کی گئی ہے، اور اس میں یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر گیلانی کامیاب ہو جاتے ہیں بطور سینیٹر قومی اسمبلی سے ممبران سے ووٹ لینے میں، تو سمجھ لیں کہ تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب ہو سکتی ہے۔ یہ خود ایک تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کی علامت ہوگی، یا خود عدم اعتماد ہوگا وزیر اعظم کے خلاف، عمران خان کی حکومت کے خلاف، اگر اس کے اتحادی جی ڈی اے یا بی اے پی ہو سکتا ہے قافلی کے ساتھ بھی رابطے میں ہوں، اور عمران خان تو کوششیں کر رہے ہیں کہ بھئی جو اوپن ہینڈ جو ہے وہ اوپن ووٹ ہونا چاہیے، اور شو آف ہینڈ کے ذریعے الیکشن ہونی چاہیے، تاکہ میرے جو ناراض ممبران ہیں وہ بھی نہ بھاگ سکیں اور وہ بھی مجھے ووٹ دینے پر مجبور ہوں، کیونکہ وہ ایکسپوز ہو جائیں گے اگر عمران خان کو یا ان کے امیدواروں کو ووٹ نہیں دیں گے تو وہ نظر آ جائے گا، اور پھر عمران خان ظاہر جو اتحادی ہیں ان پر بھی ایک عمران خان کا پریشر آ جائے گا کہ بھئی اتحادی بھی ووٹ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوگا تو وہ بھی ظاہر نظر آ جائیں گے، تو وہ کس کو ووٹ دے رہے ہیں۔ تو یہ پی ٹی آئی تبھی اسی لیے کوششیں کر رہی ہے کہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ووٹ ہونا چاہیے، اور گیلانی کو جو نامزد کیا گیا ہے اسلام آباد سے، وہ اس بنیاد پر جو یہ میں نے 5-6-7 جو پوائنٹس اٹھائے ہیں، جو کیلکولیشن جو کی ہے پیپلز پارٹی نے، آصف علی زرداری نے یا پی ڈی ایم نے، کہ گیلانی اس طرح کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اگر گیلانی کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر سمجھ لیں کہ تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب ہو جائے گی، اور پی ڈی ایم اب اس انتظار میں ہے کہ گیلانی کا رزلٹ کیا آتا ہے۔ گیلانی کا رزلٹ آنے کے بعد کامیاب ہوں تو بھی، ناکام ہوں تو بھی، تو دونوں صورتوں میں پی ڈی ایم جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد وزیر اعظم کے خلاف جو ہے اس کا فیصلہ بعد میں کرے گی، کہ اگر گیلانی ناکام ہو جاتے ہیں تو تحریک عدم اعتماد سمجھ لیں نہیں لائی جائے گی، اگر گیلانی کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یقیناً سمجھیں کہ تحریک عدم اعتماد بھی لائی جائے گی، اور کامیابی ہو بھی سکتی ہے، امکانات بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ایک اور خبر بھی بتائی جا رہی ہے، لیکن اس کی میں فی الحال تصدیق نہیں کر سکتا، اس پر میں الگ پروگرام کروں گا، اس پر کام کر رہا ہوں، کہ نون لیگ کے بہت سارے ارکان شاید اندرون خانہ گیلانی کے نامزدگی سے خوش نہیں ہیں۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی گیلانی کامیاب ہو گئے تو اس کا مطلب ہے آصف علی زرداری کی ایک گرپ جو ہے مرکز میں اسلام آباد میں مضبوط ہو جائے گی، اور آصف علی زرداری کہیں اپنی نہ کوئی گیم کر دیں اور نون لیگ پیچھے رہ جائے۔ تو یہ ریزرویشن بھی شو کیے جا رہے ہیں نون لیگ کے اندر، یہ ایسی اطلاع بھی آ رہی ہے، لیکن اس پر میں کام کر رہا ہوں، مزید اس پر جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ لیکن یہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو خبریں چلی ہیں مختلف چینلز پر، تو اس کے حوالے سے میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے ساتھ جو ہے اوریجنل جو صورتحال جو ہے اور جو اوریجنل سینیریو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔